یا اللہ مجھے معاف فرمائے ایک دعا مانگا کریں، میرے لیے بھی محتاج ہوں، یا ضرور مانگا کریں یا اللہ مجھے معاف فرما اور میری نسلوں کو معاف فرما. وہ کیسے؟ اس کا مفہوم بھی سن لیں، یہ کیسی معافی ہے؟ ذرا معافی کا مفہوم سن لیجئے غور سے. یا اللہ مجھے معاف فرما اور میری نسلوں کو معاف فرما. کیا؟ کہ اللہ مجھے ربنا لا تؤاخذنا بنسوء اعمالنا، اللہ میرے ساتھ میری کمی کوتاہیاں دن کی یا رات کی اس کا مواخذہ نہ کرنا، پل پل کا حساب نہ لینا اس دنیا میں اور آخرت میں. ولا تسلط علینا من لا یرحمنا، اور اللہ کوئی ایسا بندہ میرے پر یا ایسا شیطان یا ایسا جادو یا ایسا جنات یا ایسی بیماری یا ایسی نفسیاتی الجھن یا ایسا داماد یا ایسا بہنوئی یا ایسا باس یا ایسا بادشاہ یا ایسا حاکم میرے پر مسلط نہ کرنا. من لا یرحمنا، جس کے دل میں رحم کا ذرہ ہی نہ ہو. من لا یرحمنا. اب میں پھر بتاتا ہوں، یا اللہ مجھے معاف کر اور میری نسلوں کو معاف کر، یہ کیا ہے؟ یا اللہ مجھے معاف کر دے میری دن رات کی خطاؤں کا جو عتاب جو عذاب مختلف شکلوں میں مجھ پہ آنا ہے، معاف کر دے. اور میری نسلوں کو کیا معاف کر؟ وہ جو عذاب اور لعنت اور مکافات عمل کا سلسلہ، تیری قدرت کے انتقام کا سلسلہ میری نسلوں میں جانا ہے، ان کو بھی معاف کر دے. اللہ مجھے معاف کر دے، یا اللہ میری نسلوں کو معاف کر دے.